अपने साथ रखें, वो एक नेसेसिटी होती है आपके ट्रैवल बैग की। और स्क्वीज इट आउट ताकि वो सारे यूरिन ड्रॉप्स जो ट्यूब में हैं वो बाहर आ जाएं। एंड दिस इज द बेस्ट वे, ये बहुत अच्छा तरीका है इंशाल्लाह। और उसके बाद भूल जाए। कई लोग क्लीननेस पॉइंट ऑफ व्यू, अगर प्योरिफिकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं भी बात करते तो क्लीननेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो धोना ही है ना। ये होता है। इतनी खुल के बातें किसी ने की है कभी आपसे? हाँ बिल्कुल करनी चाहिए। इट इज डिसलाइक्ड, होता कुछ मतलब नमाज हो जाती है लेकिन ये बहुत डिसलाइक्ड एक्ट है। यानी अगर एक वीक भी चले जाए ना तो एक इंसान के दिल में होना चाहिए यार समथिंग इज नॉट राइट। तो 40 डेज तो बहुत होते हैं ना, तो 40 डेज तक क्लीनिंग, वो इस्तिंजा करना इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल देयर। हाउ कैन यू क्लीन योरसेल्फ? दीस टू पीपल आर बीइंग पनिश्ड इन देयर ग्रेव्स, कि इन दोनों लोगों को कब्र में अजाब हो रहा है। सिंह इसकी बात उधर पास कर दी, उसकी बात उधर पास कर दी, होता है ना, हम गॉसिपिंग करते हैं, इसकी वजह से उसको कब्र में अजाब हो रहा था। لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا थैंक यू यार, ये टॉपिक मैंने कवर करना था, बहुत शुक्रिया। मैं ना असल में प्रायोरिटी वाइज कर रहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक। ये मैंने एक टॉपिक मेरे जहन में भी था और मेरा भूल गया और मैं आपने याद करा दिया। हाउ टू क्लीन योर सेल्फ आफ्टर पासिंग यूरिन और स्टूल, इसको कहते हैं इस्तिंजा। लिखा हुआ इट इज ऑप्टिमल टू फर्स्ट यूज टिश्यू पेपर और द लाइक अंटिल वन क्लीन्स द एरिया, देन वॉश इट विद वाटर अंटिल ऑल द इम्प्योरिटी इज रिमूव्ड। तो ये प्रेफर्ड है, ये ज़रूरी नहीं है लेकिन ये ज़रूरी है, लेकिन इट्स गुड। इसलिए क्या होता है कि आप जो एक्सेस होता है आप उसको उतार देते हैं और उसके बाद पानी से जब आप वॉश करते हैं तो वो फिर अच्छे तरीके से क्लीन हो जाता है। प्रॉब्लम पता है क्या होता है यूरिन में? कई लोग होते हैं when they of course when they urinate, उसके बाद से when they wash, कभी जब खड़े होते हैं ना they feel as if they have dripped again। जी नहीं, नॉर्मल यंग बच्चों में भी हो सकता है। उसकी क्या वजह होती है, कभी सोचा है? क्या ख्याल है उसकी क्या वजह होती है? कभी हुआ है ऐसा कि यू पास यूरिन, यू क्लीन योर सेल्फ, आप खड़े हुए तो आपको लगता है कि यू ड्रिप्ड, थोड़ी सी कोई ड्रॉप ऑफ यूरिन निकल आई है आपके फ्रंट प्राइवेट एरिया से? कभी हुआ है किसी को फील कि नहीं हुआ, या कभी नोटिस ही नहीं किया? आपको हुआ है माशाल्लाह, एक को हुआ, एक को हुआ, दो को हुआ, तीन को हुआ, सब कईयों को होता है, मुझे भी होता था। उसकी पता क्या वजह होती है? उसकी वजह ये होती है कि जो यूरिनरी ट्यूब होती है, जो ब्लैडर होता है जिसके अंदर हम जो उसके अंदर यूरिन स्टोर होता है, ब्लैडर अंदर होता है, उसके अंदर यूरिन स्टोर होता है, पहले वहाँ होता है ऑफ कोर्स, देन यू फील लाइक पासिंग यूरिन एंड यू फील प्रेशर एंड देन, तो वो उसकी जो ट्यूब होती है ना वो बिटवीन द लेग्स आती है, बिटवीन द लेग्स से फिर आपके जो प्राइवेट पार्ट होती है उसमें वो यूरिन ट्यूब होती है जिससे आप यू पास यूरिन फ्रॉम। तो वो जो बीच में लेग्स के दरमियान यूरिन की ट्यूब होती है, तो जब आप वैसे तो बैठे होते हैं तो वो रिलैक्स होती है, जब आप खड़े होते हैं तो उसके अंदर अगर कोई ड्रॉप होता है ना तो वो दैट गेट्स प्रेस्ड और दैट कम्स इनटू द प्राइवेट एरिया एंड यू फील कि आपको ड्रिप हो गया। ये होता है। इतनी खुल के बातें किसी ने की है कभी आपसे? हाँ बिल्कुल करनी चाहिए, फादर्स को करनी चाहिए अपने बच्चों के साथ। तो क्या करें ये कि जब आप बैठे हुए हैं ना तो पहली बात तो आप ऐसा करें कि यू प्रेस बिटवीन द लेग्स, नीचे हाथ में ना अपने लेग्स के दरमियान प्रेस करें। तो इसे प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि वो जो, जैसे मैं कह रहा हूँ कि वो जो यूरिन ड्रॉप्स हैं वो आगे आ जाएंगे एंड देन यू स्क्वीज योर प्राइवेट एरिया, इट्स लाइक अ ट्यूब राइट, उसके अंदर स्टक हुए हुए यूरिन ड्रॉप्स। तो ये मेक श्योर कि यू स्क्वीज इट आउट ताकि वो सारे यूरिन ड्रॉप्स जो ट्यूब में हैं वो बाहर आ जाएं। एंड इट विल बी गुड टू हैव अ टिश्यू पेपर, और उससे आप पहले उसको एब्जॉर्ब कर लें, प्रेस करें और उसको ना स्क्वीज आउट करें, और फिर आगे टिश्यू पेपर से उसको अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब करें, 2-3 दफ़ा स्क्वीज करें एंड यू विल सी ऑन योर टिश्यू पेपर कि वो अभी और वेट तो नहीं हो रहा। क्या आप उसको 2-3 दफ़ा स्क्वीज करेंगे एंड कीप स्क्वीजिंग अंटिल दैट यू कीप ऑन टचिंग योर टिश्यू पेपर एट द टॉप ऑफ इट, कि जब वो में वेट होना खत्म हो गया इसका मतलब ये हुआ कि अंदर जितने यूरिन ड्रॉप्स थे वो निकल गए। अब उसको वॉश कर लें एरिया को, दिस इज द बेस्ट वे। ये बहुत अच्छा तरीका है इंशाल्लाह। और उसके बाद भूल जाए। कई लोग जो है ना उसमें भी डाउट्स में रहते हैं, वो कहीं मैं ड्रिप तो नहीं, कहीं मैं लीक तो नहीं हो गया, फिर उसके बाद ज़्यादा केयर ना करें, दैट्स ओके। और जैसे हमने कहा बैक साइड में भी पासिंग स्टूल, तो अच्छा ये है, नेसेसरी तो नहीं है लेकिन अच्छा ये है कि टिश्यू पेपर से एक्सेस वाइप कर लें। यू टेक वाटर, आपके हो सकता है कि ये जो
ٹوائلٹ شاورز ہوتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے، یا پھر پاٹ لوٹا ہو سکتا ہے، لیکن یو میک شور کہ اس پانی پور کر کے اپنے لیفٹ ہینڈ سے، استنجا لیفٹ ہینڈ سے کرنا ہے. کیوں گندی چیز ہے، رائٹ، آف کورس، بٹ یو میک شور کہ یو کلین اٹ انٹل دیٹ یو آر سیٹسفائڈ کہ یار دھل گیا. تو یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک تھا، استنجا کا ٹاپک. ٹھیک، کوئی سوال اس سے ریلیٹڈ؟ جب آپ واش بیسن پہ آئیں گے تو وہاں تو ہاتھ دھونا، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ نے نجاست والا ایریا صاف کیا ہے، تو وہ گندا پانی تو ہے. ہو سکتا ہے کہ پاسبلٹی تو ہے کہ آپ کا جب آپ نے اس کے بعد جب دھل گیا اس کے بعد بھی آپ نے پانی ڈالا تو اس پہ سے ساری نجاست اتر گئی، پاسبلٹی تو ہے. لیکن ان اینی وے فرام کلینلینس پوائنٹ آف ویو، اگر پیوریفیکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں بھی بات کرتے تو کلینلینس کے پوائنٹ آف ویو سے تو دھونا ہی ہے نا. ہاں، نہیں وہ نیسسری اس سینس میں نہیں ہے کہ ایز لانگ ایز، دیکھیں ہم نے بات کی تھی ہر فلتھ کو 3 دفعہ دھونا نا. تو اگر تو آپ نے اپنے بیٹھے بیٹھے جب آپ نے استنجا کیا تو اسی وقت اگر آپ اپنے ہاتھ کو 3 دفعہ اس پہ سے پانی بہا لیا کہ آپ نے استنجا کیا لیفٹ ہینڈ سے، اور پھر وہیں پر پانی اپنے لیفٹ ہینڈ پہ اتنا بہا لیا جتنا 3 دفعہ دھوتے ہیں، تو پھر تو آپ کے ہاتھ پاک ہو گئے. پھر آپ کو ٹیکنیکلی پیوریفیکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے ہاتھ دھونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آف کورس آپ ہاتھ کلینلینس کے پوائنٹ آف ویو سے تو دھوئیں گے. اور کوئی سوال؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک تھا یار. اینی کوشچنز ریلیٹڈ ٹو دیٹ؟ ایز اے سیڈ پلیز بی اوپن. اچھا، اب ان کا سوال کہ کبھی ویسٹ میں جاؤ تو وہاں پانی نہیں ہوتا، پیسے خرچ کریں، پانی خریدیں، بوٹل لے جائیں، بوٹل لے کے ٹیپ میں پانی لے کے، یہی کرتے ہیں، میں تو یہی کرتا ہوں یار. تو آپ وہ جو واٹر بوٹل ہوتی ہے وہ اپنے ساتھ رکھیں، وہ ایک نیسیسٹی ہوتی ہے آپ کے ٹریول بیگ کے اندر. پانی کی بوتل میں باہر سے پانی بھرتے ہیں اور پھر اندر جا لے کے ساتھ لے کے جاتے ہیں. ایسا اونلی وے. ایک آخری بات مجھے یاد آ گئی کہ یہ جو WCs ہے نا ویسٹرن اسٹائل، اس کے اندر ایک پرابلم ہے. وہ کیا ہے؟ وہ جو ہم پنگ پونگ کھیلتے ہیں نا، the stool goes in and the water comes out. تو وہ جو سارا پانی ہے comes onto your back side. جیسے ہی اس کے اندر، وہ تو تھوڑا سا پانی ہے نا، تو اسمال کوانٹٹی واٹر، ہم نے کہا اس میں کوئی بھی امپیورٹی جائے گی وہ تو امپیور ہو جائے گا. وہ جیسے ہی اندر گئی وہ امپیور ہو گیا، وہ پانی سپلیش بیک کرتے ہیں سارے بیک سائڈ کے اوپر. یہ بہت گڑبڑ ہے. تو اس کا میں سولوشن تو میں آپ کو نہیں بتاتا، ہر بندہ اپنے ایکسپیرینس سے خود ہی سیکھے گا. یہ ہر بندے کا پرسنل ایکسپیرینس ہے. لیکن میک شور کریں کہ جب ہم واش کر رہے ہیں نا اپنے آپ کو، تو بیک سائڈ پہ بھی پانی سے واش کر لیں. جسٹ میک شور کہ وی ڈو دیٹ. اٹ از ڈس لائکڈ. ہوتا کچھ مطلب نماز ہو جاتی ہے، لیکن یہ بہت ڈس لائکڈ ایکٹ ہے، اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. تو جو ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن گوئنگ فارورڈ کوشش کریں کہ نہیں ایسا نہ ہو. ایک ہیبٹ بنا لو بچوں، جو خاص طور پہ ایڈلٹس ہیں جن کے پیوبک ہیئر، آرم پٹ ہیئرس ہیں، کہ ہر جمعے کو صاف کیا کرو. ایوری فرائیڈے when you prepare yourself for the Friday prayers، جب آپ غسل کرتے ہیں، we take a shower، تو اس میں ایک ہیبٹ بنا لو کہ cutting the nails، cleaning the armpit hair and the pubic hair، اس کو عادت بنا لو. ٹھیک ہے انشاءاللہ. یعنی اگر ایک ویک بھی چلے جائیں نا تو ایک انسان کے دل میں ہونا چاہیے یار something is not right. تو 40 days تو بہت ہوتے ہیں نا، تو 40 days تک تو نوبت انشاءاللہ آئے گی نہیں. میں نے کہا کہ یورینیٹنگ اسٹینڈنگ، کیا مسئلے ہو سکتے ہیں بچوں؟ کیا خیال ہے؟ واٹ کین بی دا پاسبل ایشوز؟ بچے بتائیں گے کہ کیا پاسبل ایشوز ہو سکتے ہیں یورینیٹنگ اسٹینڈنگ. جی بیٹا بتائیے. سپلیش واپس آ سکتے نہیں ہیں، آتے ہیں فور شور. کہاں کیسے ہو سکتا ہے یار نہ آئے؟ اگر ایک آپ وہ کبھی گارڈننگ کی ہے، پانی دیا، جب پانی کا وہ جو ہوتا ہے پائپ، جب پائپ دیتے ہیں تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی بھی ایک قطرہ بھی واپس نہ آیا ہو؟ تو یہ بھی ایسے ہی ہے نا کہ یو آر سورٹ آف واٹرنگ دا، کیا کہتے ہیں یورینل، تو کچھ تو واپس آئے گا یار. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو ایک حدیث سناؤں گا پھر ختم کروں گا انشاءاللہ. دوسرا مسئلہ کیا ہو سکتا ہے؟ کلیننگ. وہ استنجا کرنا is almost impossible there. How can you clean yourself? پانی تو وہاں کہاں لے کے جاؤ گے؟ اور جب وہاں کھڑے ہو کے ڈالو گے وہ نیچے گرے گا، واپس آئے گا. کتنا ایک عجیب انہائیجینک بھی ہے، پلس پیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے وہ سب آپ کے کپڑوں پہ آ رہا ہے یار. تو اگر وہ ایک کوائن سے زیادہ ہو جائے گا تو پھر تو نماز بھی نہیں ہوگی اس کے اندر. اور میں آخری بات، ایک حدیث سنی ہوگی آپ لوگوں نے کسی نے، لیکن غور سے سنی ہے حدیث، پھر ہم بات ختم کریں گے. ایک دفعہ نبی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم was passing by a place and there were 2 graves. 2 قبریں تھیں. So Prophet صلی اللہ علیہ وسلم stood by
اینڈ ہی سیڈ کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ دیز ٹو پیپل آر بینگ پنشڈ ان دیئر گریوز، کہ ان دونوں لوگوں کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے. اور پھر بتایا انہوں نے کہ پتہ کیوں ہو رہا ہے. ایک جو تھا ہی ڈڈ ناٹ یوز ٹو پروٹیکٹ ہمسیلف فرام یورین ڈراپس، ایک بندہ ان میں سے ڈڈ ناٹ یوز ٹو پروٹیکٹ ہمسیلف فرام یورین ڈراپس. اللہ کے رسول نے کہا یہ کوئی بڑی چیز کی وجہ سے ان کو پنشمنٹ نہیں ہو رہی، یہ ان کو چھوٹا سمجھتے تھے. اور دوسرا he used to backbite، یعنی he used to, well, he did not use the word backbite, he used to do something called نمیمہ. نمیمہ is passing، اس کی بات ادھر پاس کر دی، اس کی بات ادھر پاس کر دی. ہوتا ہے نا ہم گوسپنگ کرتے ہیں، ان کی بات میں اس کو بتا رہا ہوں، ان کی باتیں ان کو بتا رہا ہوں. تو this is called نمیمہ، like tail carrying as we say it in English, and includes backbiting of course. So he said the second person is being punished in the grave because he used to carry tales. He used to do namima. He used to pass people's things to each others to cause fasad, fitna, problems, issues, corruption, disruption, whatever. تو اس کی وجہ سے اس کو قبر میں عذاب ہو رہا تھا. اب سوچو اس میں سے ایک کیا ہے، not to protect yourself from urine drops. تو کتنی امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ we don't urinate standing. When we go to the toilet, make sure کہ we take out all the urine drops and clean it properly. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. اس سے کوئی نماز کی بات ہے بچوں، نماز کی بات ہے. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیرن. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. ایز اے سیڈ آئی ٹرائی ٹو کور دا بیسکس. تو الحمدللہ آئی تھنک وی ہیو. تو اللہ آپ کو خوش رکھے. جزاکم اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.